أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. فصاحب نصیحت کیجیے، فصاحب اپنے رب کی نعمت سے نہ کائن ہے اور نہ مجنون ہے. کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہے، ہم انتظار کرتے ہیں ان کے متعلق موت کے حادثے کا. آپ کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو، بلا شبہ میں بھی تمہارے سر انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. کیا ان کو حکم دیتی ہے ان کی عقل اس بات کا کیا یہ شریر ہی قوم ہے؟ یا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس نبی نے اس کو خود بیان کیا ہے، بلکہ وہ ایمان نہیں گھڑ لیا ہے بلکہ وہ ایمان نہیں رکھتے ہیں. بس چاہیے کہ وہ لے آئے اس کی مانے کوئی کلام اگر وہ سچے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، حکم دیتے ہو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھائی طور کے وقت اس کی رسالت کو پہنچا دیا اس کے بندوں کی طرف، اور یہ کہ ان کو نصیحت کرے ان باتوں کی جو اللہ تعالیٰ نے ان پر نازل فرمائی ہے، پھر ان سے نفی کر دی ان باتوں کی جس کا الزام لگایا بہتان لگانے والوں نے اور فاسق و فجار نے. بس فرمایا، فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہ ولا مجنون، یعنی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد سے نہ کائن ہے جیسا کہ یہ جاہل لوگ کہتے ہیں کفار قریش میں سے، اور کائن وہ ہے جس کے پاس دکھائی دینے والا جن آتا ہو کوئی بات لے کر جس کو اس نے حاصل کیا ہوتا ہے آسمان کی خبر سے. ولا مجنون، اور یہ وہ آدمی جس کو شیطان نے قیمتی بنا دیا ہو چونے کے ذریعے سے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان پر نکیر کرتے ہوئے ان کی اس بات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، یقولون شاعر نتربص به ریب المنون یعنی زمانے کے حوالے، اور منون یعنی موت، وہ کہتے ہیں کہ ہم منتظر ہیں، اس پر صبر کرتے ہیں یہاں تک کہ اس کے پاس موت آ جائے، پھر ہم اس سے آرام حاصل کر لیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، قل تربصوا فإنی معکم من المتربصین، یعنی تم انتظار کرو بلا شبہ میں بھی منتظر ہوں تمہارے ساتھ، آن قریب تم جان لو گے کہ کس کے لیے اچھا انجام ہے اور نصرت ہے دنیا میں اور آخرت میں. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بلا شبہ قریش جب جمع ہوئے دار الندوہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں، تو ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا کہ تم اس کو باندھ لو بیریوں میں اور اس کا انتظار کرو، اس کے لیے انتظار کرو موت کے حادثے کا یہاں تک کہ وہ ہلاک ہو جائے، جیسے کہ ہلاک ہو گئی وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے سوہڑا میں سے، یعنی زوئے اور نابیگا، بلا شبہ وہ بھی ان میں سے ایک کی طرح ہے. بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی ان کی بات کی تردید ان کے بات کے بارے میں، ہم یقولون شاعر نتربص به ریب المنون، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہم تأمرهم احلامهم بهذا، یعنی ان کی عقلیں ان کو حکم دیتی ہے اس بات کا جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں آپ کے بارے میں باطل باتوں میں سے، کہ وہ خود بھی جانتے ہیں یہ کہ یہ جھوٹ ہے اور کذب ہے. ہم قوم طاغون، اور لیکن یہ شریر قوم ہے، گمراہ ہے اور عناد رکھنے والی ہے. بس یہی وہ بات ہے جس نے ان کو آمادہ کیا ان باتوں پر جو انہوں نے کہی آپ کے بارے میں. باقی تبارک تعالیٰ کا فرمان، ہم یقولون تقول، یعنی اس کو اس نبی نے گھڑ لیا ہے اور افترا کیا ہے اپنی طرف سے، وہ لوگ مراد لے رہے ہیں قرآن کریم کو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بل لا یؤمنون، یعنی ان کا کفر ہی وہ ہے جو ان کو آمادہ کرتا ہے ان باتوں پر. فلیأتوا بحدیث مثلہ ان کانوا صادقین، یعنی اگر یہ سچے ہیں اپنی بات میں جو، تو یہ کہ اس نبی نے اس کو گھڑ لیا ہے، اس کا افترا کر لیا ہے، تو چاہیے کہ وہ لائے اس کی معنی جس کو لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں اس قرآن میں سے. پھر اگر وہ جمع ہو جائے اور تمام زمین والے جناتوں اور انسانوں میں سے، تو بھی وہ اس کی معنی نہ لا سکیں گے اور نہ اس کی معنی ایک سورت کو. شیخان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم، اللہ تبارک تعالیٰ یہ ارشاد فرماتے ہیں، اپنے فضل اور اپنا کرم فرماتے ہیں کہ ایمان والے جب ان کی اولاد ان کی ایمان اور دین کی باتوں میں پیروی کرے گی، تو اولاد کا مرتبہ اگرچہ باپ کے برابر نہیں ہوگا، لیکن ہم ان کو ان کے برابر کر دیں گے. اوپر والوں کو نیچے نہیں اتارا جائے گا، بلکہ نیچے والوں کے درجات کو اللہ پاک معاف فرما کر بلند فرمائیں گے. وما علتناہم من عملہم من شیء، ایسا بھی نہیں ہوگا کہ باپ کے اعمال میں سے کچھ لے لیا جائے اور بیٹے کو دے دیا جائے، ایسا ہرگز نہیں ہوگا. تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے فضل اور احسان ہوگا، جسے دوسری آیت میں بھی ذکر فرمایا، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم کے علاوہ، اور بھی دوسری آیتوں میں اس طرح اشارے ہیں. آگے اس کے بعد یہ فرمایا کل امرئ بما کسب رہین، ہر ایک کو اس کے اعمال کے سلسلے میں ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا، اور اس سلسلے میں اس سے باز پرس ہوگی. رہین، وہ اپنے اعمال کی بنیاد کے اوپر اللہ پاک کے یہاں گروی کی شکل جیسے، جب تک روپیہ نہیں ادا ہوتا ہے چیز نہیں ملتی، اس طریقے سے یہ بھی ہوگا. پہلے اوپر والے آیت میں تو یہ فرما دیا تھا کہ ان کے اعمال نہ ہوں گے ان کے برابر، تب بھی ان کو آگے کر دیا جائے گا. اب اس کے بعد ایسا نہ ہو کہ کسی گنہگار کے اعمال کے برابر اس کی اولاد کے اعمال نہ ہو، اور ان کو بھی ان کے برابر گناہ میں شریک کر دیا جائے.
تو اس کا جواب دے دیا کہ ایسا نہیں ہے. عدل کا تقاضا یہ ہے کہ گناہوں میں تو برابر رکھا جائے گا, البتہ نیکیوں میں اللہ کی طرف سے اضافہ ہوگا. آگے فرمایا وام ددنا ہوں, جنت میں جو نعمتیں ملنے والی ہے, وفا کی ہے تین ولحمین, میوے اور شاندار قسم کے گوشت, اور گوشت کی بھی جن جن کیفیتوں کی وہ اشتہا رکھیں گے اس طرح دے دیا جائے گا. یتنازعون فیہا کأسا لا لغو فیہا ولا تأثیم, جنت کی شراب کے سلسلے میں اس طرح کی مختلف آیتیں سورہ واقعہ میں بھی آ چکی ہے. یتنازعون فیہا کأسا آگے آ رہی ہے, یہ ایک دوسرے پہ چھینا جبتی کریں گے, یہ ہنسی مذاق میں ہوگا دنیاوی اعتبار سے جیسے چھینا جبتی ہوتی ہے. یہ نعمت کی کھینچا تانی اس لیے نہیں ہے کہ مل نہیں رہی ہے. لا لغون فیہا ولا تأثیم, وہاں لغو باتیں بھی نہیں ہوگی بیکار کی اور گناہ کا کام بھی نہیں ہوگا. غلمان لہم کانہم لؤلؤ مکنون, جنت میں جو ان کے خدام ہوں گے وہ بھی عجیب و غریب ہوں گے. اللہ پاک نے اس کو لؤلؤ مکنون سے تعبیر کیا کہ جہاں تک کسی کا ہاتھ نہیں پہنچا, اور وہ اندر ہوتا ہے موتی سیپیوں میں. تو اللہ تبارک تعالیٰ ان نوجوان جو ان کے خادم ہوں گے خدام ان کو بھی اسی کیفیت کے ساتھ پیدا فرمائیں گے. اقبل آباد ہوں, جنتی آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کریں گے اور یہ کہیں گے کہ دنیا میں ہم اللہ پاک کے عذاب سے بہت ڈرتے تھے, اللہ نے ہم پر احسان فرما کر آج بچا لیا. ووقانا عذاب السموم, سخت گرم عذاب سے جو جہنم میں ملنے والا ہے, اس سے پہلے بھی ہم اللہ ہی کو پکارتے تھے اور وہی بڑا نیک اور رحم دل بات اللہ ہے. فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ اللہ کے دین کی دعوت دیتے رہیے, ان کی طرف سے آپ کو جو برے القابات سے پکارا جا رہا ہے, کہیں آپ کو القاب میں کاہن کہا جا رہا ہے, کہیں مجنون کہا جا رہا ہے, کہیں شاعر کہا جا رہا ہے, یہ اللہ کے نبیوں کے ساتھ اس طرح کا معمول رہا ہے اور نبیوں کے متبعین کے متعلق بھی اس طرح کی کچھ نہ کچھ بکواس دوسروں کی طرف سے ہوتی ہی رہتی ہے. آیت میں بار بار اللہ تبارک تعالیٰ نے ام کا لفظ ذکر فرمایا, یہ تنوع کے لیے بھی ہے اور ام بل کے معنی میں ہے, پہلی چیز کی بھی اس بات ہے لیکن دوسری چیز اس سے بڑھ کر ان کی طرف سے یہ بھی ہے, کچھ کی طرف سے یہ کچھ کی طرف سے یہ, اس اعتبار سے بھی ہوگا. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نعوذ باللہ کہا کہ شاعر ہے, زہر اور نابغہ نام کے شعرا تھے اور وہ نیک اور اچھی باتیں بتلاتے تھے, تو اس زمانے میں پھر ان کا انتقال ہو گیا اس کے بعد, تو کہا کہ جیسے یہ چلے گئے ہیں یہ بھی چلے جائیں گے, نہ تو ربسو بھی, ہم ان کا انتظار کر رہے ہیں, تھوڑی تو صبر ہم کر لیں گے ان کی باتوں کو, حالانکہ صبر تو نبی نے کیا ہے لیکن یہ اس طرح کی باتیں. رائب المنون, موت کی گردش آئے گی اور ایک دن ختم ہو جائیں گے. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم انتظار کرو ہم بھی انتظار کر رہے ہیں, تم عذاب کا ہمارے لیے انتظار کر رہے ہو یا ہماری موت کا, تو ہم بھی انتظار کر رہے ہیں کہ دنیا سے تم کس حال میں رخصت ہوتے ہو. ام تأمرهم احلامهم بهذا, ان کی عقلوں نے اس کا حکم دیا یا ام ہوں قوم تاغون, ان کی سرکشی نے ان کو یہاں تک پہنچا دیا, یہاں تک ہم یقولون تقبل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرماتے ہیں کہ انہوں نے قرآن اپنی طرف سے گل لیا. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اگر یہی بات ہے تو فلیتو بحدیث مثلہ, تم بھی نبی جیسا کلام لے آؤ, تم تو شعرا ہو لیکن نہیں لا سکے, تو بل لا یؤمنون, اسی کو نیچے ابن کثیر نے فرمایا کہ ان کے کفر نے ہی ان کو اس بات پر پہنچایا. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون کیا یہ پیدا ہو گئی ہے بغیر کسی چیز کے, یا وہ پیدا کرنے والے ہیں, کیا انہوں نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے بلکہ وہ یقین نہیں رکھتے ہیں, کیا ان کے پاس آپ کے رب کے خزانے ہیں یا یہ کہ وہ حاکم ہے, کیا ان کے لیے سری ہے کہ جس میں چل کر وہ سن لیتے ہو, بس چاہیے کہ وہ لے آئے ان کا سننے والا کوئی واضح دلیل, کیا ان کے لیے بیٹی, کیا اللہ کے لیے بیٹیا ہے اور تمہارے لیے بیٹی, کیا آپ ان سے معاوضہ طلب کرتے ہیں کہ بس پھر وہ اس کے چلے جا رہی ہے, یا ان کے پاس گیپ کی بات ہے کہ پھر وہ اس کو لکھ لیتے ہیں, یا وہ مکاری کرنا چاہتے ہیں بس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انہیں کے خلاف مکر کیا جائے گا, کیا ان کے پاس ان کے لیے معبود اللہ کے علاوہ اللہ تبارک تعالیٰ پاک صاحب ان باتوں سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں, یہ مقام ربوبیت کو ثابت کرنے کے بارے میں اور توحید و الوہیت کو ثابت کرنے کے بارے میں, بس اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون, یعنی وہ وجود میں آ گئے بغیر کسی مجھے کیے, یا یہ کہ انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کیا ہے, یعنی یہ نا صحیح ہے
نہ یہ صحیح ہے اور نہ وہ صحیح ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے ان کو پیدا کیا، ان کو وجود بخشا، بار اس کے کہ وہ قابل ذکر کوئی چیز نہیں تھی۔ امام بخاری نے روایت کیا زبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ آپ پڑھ رہے تھے مغرب میں سورہ طور کو، پھر جب اس آیت پر پہنچے، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا یوقنون ام عندهم خزائن ربک ام هم المسیطرون، قریب تھا کہ میرا دل اڑ جاتا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ام خلق السماوات والارض بل لا یوقنون، یعنی کیا انہوں نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے اور یہ انکار ہے ان پر ان کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے کے بارے میں، اور وہ خود جانتے ہیں کہ خالق تنہا ہے، کہ پیدا کرنے والا وہی تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ ام عندهم خزائن ربک هم المسیطرون، یعنی کیا وہ تصرف کرتے ہیں سلطنت کے اور ان کے قبضے میں خزانے کی چابیاں ہیں، ام هم المسیطرون، یا وہ مخلوق کا حساب کرنے والے ہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی مالک تصرف کرنے والا ہے، کرتا ہے جو چاہتا ہے۔ بار تبارک تعالیٰ کا فرمان ام لهم سلم یستمعون فی، یعنی سیدھی ملائے اعلیٰ کی طرف چڑھنے کے لیے، پل یأتی مستمعهم بسلطان مبین، یعنی پس چاہیے کے لیے وہ آدمی جو ان کے لیے سنتا ہے کوئی ظاہری دلیل اس بات کے صحیح ہونے پر جس میں وہ ہے، یعنی کاموں اور باتوں میں سے۔ پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا نقل کرتے ہوئے ان پر ان باتوں میں جس کو انہوں نے اللہ کی طرف منسوخ کر دیا، یعنی دے دیا، اور ان کا اپنے آپ کے لیے مذکر کو پسند کرنا مؤنث پر، اور تحقیق کہ انہوں نے فرشتوں کو بنایا تھا اللہ تعالیٰ کی دے دیا، اور انہوں نے تجویز کیا تھا، اور تحقیق کیا انہوں نے فرشتوں کو تدریس کیا تھا اللہ تعالیٰ کی بیٹیا، اور انہوں نے ان کی عبادت کی اللہ تعالیٰ کے طرف، فرمایا ام لہ البنات ولکم البنون، اور یہ سخت دھمکی اور تاکیدی وعید ہے، ہم تسلوہم اجرن، یعنی کوئی اجرت آپ کا ان کے اللہ تبارک تعالیٰ کے پیغام پہنچانے پر، یعنی آپ ان سے سوال نہیں کرتے اس پر کسی چیز کا بھی، تو ہم مغرم مثبلون، بس یہ ادنا چیز ہے جس سے وہ تکلیف محسوس کر رہے ہیں اور ان کو بوجھ محسوس ہو رہا ہے اور ان پر گھیرا گزرتا ہے، ہم عندہ الغیب فہم یکتبون، یعنی معاملہ اس طرح نہیں ہے، اس لیے کہ کوئی نہیں جانتا ہے آسمان و زمین والوں میں سے غیب کی باتیں سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، ہم یریدون کیدا فالذین کفروا هم المکیدون، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ چاہتے ہیں اپنی اس بات سے اس رسول کے بارے میں اور دین کے بارے میں لوگوں کو دھوکہ دینا اور رسول اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ مکاری کرنا، بس ان کا مکر بلا شبہ اس کا وبال لوٹے گا انہیں کی ذاتوں پر، بس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انہیں کے خلاف مکر کیا جائے گا، ام لہم الہ غیر اللہ سبحان اللہ عما یشرکون، یہ سخت انکار ہے مشرکین پر ان کی بتوں اور مورتیوں کی عبادت کرنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ذات کریمہ کو پاک صاف فرمایا ان باتوں سے جو وہ کہتے ہیں اور جس کا وہ افترا کرتے ہیں اور جس کو وہ شریک کہہ رہے تھے، بس فرمایا سبحان اللہ عما یشرکون۔ اگلی آیت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے فذکر فرمان تو بنعمت ربی کبھی کہانی کے ذریعے ہم یقولون شاعر، اسی طرح ام تأمرهم احلامهم ام هم قوم طاغون فلیأتوا بحدیث مثلہ، مختلف آیتوں کے ذریعے ان کو جھجھورا ہے آگے، اور اللہ پاک اپنی توحید اور وحدانیت اور شرک کی مذمت ذکر کرتے ہوئے اور مزید تفصیل سے فرماتے ہیں ام خلقوا من غیر شیء، یہ دنیا میں پیدا ہوئے تو کوئی پیدا کرنے والا ہی نہیں ہے، خود بخود پیدا ہو گئے، ام هم الخالقون، یا انہوں نے اپنے آپ کو ہی پیدا کیا، دونوں باتوں میں سے کوئی صحیح نہیں ہے، نہ ان کو کسی نے اللہ کے علاوہ پیدا کیا ہے اور نہ هم الخالقون، وہ خود اپنی ذات کی تخلیق کرنے والے ہیں، جو خود وجود میں نہیں ہے وہ کیا اپنی تخلیق کر سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے آسمان و زمین کا یہ پورا نظام جو ہمارا چل رہا ہے کہ انہوں نے اس کو پیدا کیا، ہرگز نہیں، بل لا یقینون، لیکن بات یہ ہے کہ ان کے دل میں یقین کی کیفیت نہیں ہے، شرک اور کفر نے ان کو گھتاتوں پندھیروں میں ڈال دیا ہے کہ ان کی فہم اس کا بھی کام نہیں کر رہی ہے، ام اندہم خزائن ربک، اسی طریقے سے نبوت کے سلسلے میں یا اور دوسری اللہ کی نعمتوں کے سلسلے میں کیا اللہ پاک نے ان کے حوالے کر دیا ہے سب، یا انہوں نے خود ہی وہ نعمتیں بنائی ہے، تو ام اندہم خزائن ربک، ان کے پاس اللہ کے خزانے ہیں، ام هم، یعنی ہے تو جس کو چاہے وہ دے، یا ام هم المسیطرون، یا کیا ان کو اس قسم کی چیزوں کے اندر مسلط کیا گیا ہے، وہ اس کے اندر کچھ کر رہے ہیں، ہرگز نہیں۔ حضرت مطعم ابن عدی، جس وقت جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایمان نہیں لائے تھے، یہ واقعہ اس وقت کا ہے جبکہ غزوہ بدر کے قیدیوں کو چھڑانے کے لیے یہ مدینہ منورہ آئے تھے مکہ مکرمہ سے، اور انہی دنوں میں کہیں ایک دن مغرب کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا رہے تھے اور مغرب میں آپ نے یہ آیتیں پڑھی، جب آپ اس آیت پر پہنچے کہ ان کے پاس رب کے خزانے ہیں، ام هم المسیطرون، یہ اس طرح کی آیت جب انہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی تو حضرت زبیر فرماتے ہیں کہ میرا دل اڑ رہا تھا، مراد یہ تھا کہ میں ایک دن چونکہ کفر میں مبتلا تھے اور اللہ پاک نے خطاب کیا تو براہ راست محسوس ہوا کہ مجھ سے ہی خطاب ہو رہا ہے، اور ہم جن معبودوں کی عبادت کرتے ہیں یا ہم خود کسی چیز کے مالک نہیں ہیں اللہ کے خزانوں میں سے،
اس لیے یہ جو دعوے ہو رہے ہیں سب جھوٹے ہیں، اس کا ان کو یقین ہو گیا. بعد میں اللہ پاک نے ان کو اسی جملے کی بنیاد پر ایمان کی توفیق بھی نصیب فرمائی قرآن کریم کی آیات پر. ام لہم سلم یستمعون فی، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ کہیں آسمان کی طرف سیڑھیاں لگائی ہے اور وہاں کان لگا کر سن رہے ہو، اور وہاں اللہ پاک نے فرمایا ہو نعوذ باللہ کہ یہ نبی جھوٹے ہیں اور تم لوگ سچے ہو، یا تم نے ہی اپنے آپ کو پیدا کیا. فلیأتی مستمعہم، اگر وہ آسمان کی طرف سیڑھیاں لگائیں گے تب بھی سننے والا کچھ نہیں پا سکے گا، اور اگر ہے اس طرح یعنی ان کا سننے والا اگر بالفرض و تقدیر آسمان کی طرف چلا بھی جائے تو وہاں سے کوئی دلیل لے آئے اس نبی کے نعوذ باللہ جھوٹے ہونے پر. ام لہ البنات ولکم البنون، اور یہ بھی تمہاری بدماشی ہے، اللہ کے لیے تو بیٹیاں تجویز اور اپنے لیے اولاد تجویز، لڑکے. ام تسلوہم اجرن، یا کیا آپ یہ لوگ آپ سے دشمنی کیوں کر رہے ہیں؟ کیا آپ ان کے پاس کوئی تاوان مانگتے ہیں جیسے حکومت کے لوگ ہوتے ہیں اور وہ ٹیکس مانگتے ہیں تو لوگ ان سے پریشان ہوتے ہیں؟ نعوذ باللہ، نبی اپنی اس دعوت کے اندر وما اسألکم علیہ من اجر کی پکار لگاتے ہیں. یہ بھی گویا جملہ خبریہ کے ذریعے انشائیہ اہل علم کو اشارہ کر دیا کہ اللہ کے دین کی دعوت میں اللہ ہی سے اجر کی امید رکھو، خود بخود اللہ پاک انتظام فرمائیں گے. ام عندہم الغیب فہم یکتبون، ان کے پاس غیب کا خزانہ ہے کہ وہ اس میں لکھ رہے ہوں کہ نعوذ باللہ کس کو نبوت دینی ہے، کس کو نہیں دینی ہے، کس کو جنت جہنم. ام یریدون کیدہ، بلکہ بات یہ ہے کہ یہ لوگ اللہ تبارک تعالیٰ اور اس کے رسول کے ساتھ مکر کرتے ہیں، اور جو لوگ اس طرح کے مکر سے کام لیتے ہیں وہ مکرو مکر اللہ، اللہ خیر الماکرین. مکیدون، ان کے اوپر ہی اللہ پاک کی طرف سے یہ تدبیر چلے گی. ام لہم الہ غیر اللہ، اللہ کے علاوہ ہے وہ کوئی معبود؟ معلوم یہ ہوتا ہے کہ توحید کو اللہ پاک کتنی کتنی الگ الگ انداز سے بیان کرتے ہیں، اور شرک کی مذمت بھی مختلف پیرائے میں یہاں ذکر فرمائی. وَإِنْ يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَرْكُومٌ فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ يَوْمَ لَا يُغْنِي عَنْهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ النُّجُومِ. اور اگر وہ دیکھے آسمان سے گرتا ہوا ٹکڑا تو وہ کہیں گے کہ یہ تو تہبتے بادل ہیں، بس آپ ان کو چھوڑ دیجئے یہاں تک کہ وہ ملے اپنے اس دن سے جس میں وہ بے ہوش ہو جائیں گے، جس دن نہیں پائی دے گا ان سے مقامت اور کچھ بھی، اور نہ ان کی نصرت کی جائے گی بلا شبہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا عذاب ہے اس کے علاوہ، اور لیکن ان میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں. اور صبر کی بھی اپنے رب کے حکم کی وجہ سے، بس آپ ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں، اور آپ تصویر بیان کیجیے اپنے رب کی حمد کے ساتھ جس وقت آپ اٹھتے ہیں، اور رات کے وقت بس آپ اللہ کی تصویر بیان کیجیے اور ستاروں کے غروب ہونے کے بعد. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں بتلاتے ہوئے مشرکین کے عینات کے بارے میں اور محسوس چیز سے انکار کرنے کے بارے میں. وَإِنْ يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا، یعنی ان پر اس کے ذریعے سے عذاب اترایا جائے گا تب بھی وہ تصدیق نہیں کریں گے اور نہ یقین رکھیں گے، بلکہ وہ کہیں گے کہ یہ تو سحاب مرکوم تہبت بادل ہیں، اور یہ ایسا ہی ہے جیسے کہ باری تعالیٰ کا فرمان وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ لَقَالُوا إِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَذَرْهُمْ، ان کو چھوڑ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حتی یلاقوا یومہم الذی فیہ یصعقون، اور یہ قیامت کا دن ہوگا یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا، یعنی ان کو نفع نہیں دے گا ان کا تدبیر کرنا اور ان کا مکر کرنا جس کو انہوں نے استعمال کیا دنیا میں، اور ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گا قیامت کے دن کوئی بھی چیز. ولا ہم یصرف، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ، یعنی اس سے پہلے دائرہ دنیا میں جیسے کہ باری تبارک و تعالیٰ کا فرمایا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، یعنی ہم ان کو عذاب دیں گے دنیا میں اور ہم کو گرفتار کریں گے دنیا میں مصیبتوں کے ذریعے سے تاکہ وہ لوٹ کر چلے آئے اور رجوع کرے، بس وہ نہیں سمجھتے اس بات کو جو ان سے چاہی جاتی ہے، بلکہ جب ان سے کھل جائے گی وہ بیمار وہ مصیبت جس میں وہ مبتلا تھے تو وہ لوٹ آئیں گے اسی برائی کی طرف جس میں وہ تھے، جیسا کہ بعض حدیث میں آیا ہے کہ بلا شبہ منافق جب بیماری میں مبتلا کیا جاتا ہے اور اس کو عافیت بخشی جاتی ہے تو اس کی مثال کس میں اس اونٹ کی مثال کی طرح ہوتی ہے کہ وہ نہیں جانتا ہے کہ اس کو کس وجہ سے باندھا گیا ہے اور نہیں جانتا ہے کہ کس وجہ سے اس کو چھوڑا ہے. بارے تبارک و تعالیٰ کا فرمان وصف لحسن ربك فإنك بأعيننا، یعنی صبر کیجیے ان کی اذیت پر اور ان کی پرواہ مت کیجیے اس لیے کہ آپ ہماری نگرانی میں اور ہماری نگہبانی کے تحت ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائیں گے لوگوں سے. بارک تبارک و تعالیٰ کا فرمان وسبح بحمد ربك حين تقوم، یعنی نماز کی طرف
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. اور امام مسلم نے روایت کی اپنے صحیح میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے نماز کے شروع میں، اور ابو الزہرا نے فرمایا کہ وسبح بحمد ربک حین تقوم، یعنی اپنی نیند سے پہلے اپنے بستر سے. اور اس کو ابن جریر نے پسند فرمایا، اور اس بات کی تائید ہوتی ہے اس حدیث سے جس کو امام احمد نے روایت کیا ہے عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بیدار ہو رات میں تو چاہیے تو یہ دعا پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. پھر وہ کہے رب اغفر لی، اے رب میری مغفرت فرما. یہ آپ نے فرمایا کہ پھر دعا کرے گا تو اس کی دعا قبول کر لی جائے گی، پھر اگر وہ عزیمت کرے اور وضو کرے پھر نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول کر لی جائے گی. امام مجاہد نے فرمایا وسبح بحمد ربک حین تقوم، یعنی ہر مجلس سے. امام ترون نے فرمایا وسبح بحمد ربک حین تقوم، آپ نے فرمایا کہ جب آدمی ارادہ کر لیے کہ وہ اٹھے اپنی مجلس پہ تو وہ کہے سبحانک اللہم وبحمدک، اور یہ قول مجالس کا کفارہ ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی مجلس میں بیٹھے پھر اس میں بیہودہ باتیں زیادہ ہو جائے تو وہ کہے قبل اس کے کہ وہ اٹھے اپنی مجلس سے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ان برائیوں کو معاف کر دے گا جو اس کی اس مجلس میں ہوئی. باری تبارک تعالیٰ کا فرمان وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ، یعنی آپ اس کا ذکر کیجیے، اس کی عبادت کیجیے تلاوت اور رات میں نماز کے ذریعے سے، جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا. اور باری تبارک تعالیٰ کا فرمان وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، تحریر گزر چکا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ یہ وہ دو رکعت ہے جو فجر کی نماز سے پہلے ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ دونوں مشروع ہوئی ہے ادبار النجوم کے وقت، یعنی ستاروں کے غروب ہونے کے مائل ہونے کے وقت. حدیث کی وجہ سے کہ تم ان نوروں کو مت چھو اگر سے تم کو گھوڑے رون ڈالے، یعنی فجر کی دو رکعت. اور تحقیق کے صحیح میں ثابت ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوافل میں سے کسی نفر پر اتنی پابندی نہیں کرتے تھے جتنی فجر کی دو رکعت پر کرتے تھے. اور امام مسلم کی روایت میں ہے کہ فجر کی دو رکعتیں بہتر ہے دنیا و ما فیہا سے. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا صَحَابٌ مَّرْقُومٌ. اللہ تبارک تعالیٰ نے توحید کو اتنے الگ الگ انداز اور کراموں میں یہاں سمجھایا ہے، اور مشرکین کی ان کے یعنی آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر قیامت تک مشرکین توحید اور اللہ کی وحدانیت کے سلسلے میں جو اشکالات، جو اعتراضات یا جو الگ الگ قسم کی بدماشیاں کرتے ہیں، ان آیات میں اللہ پاک نے قل تربصوا کے ذریعے سے لے کر یہاں تک ہر اعتراض کا جواب دیا ہے، اور ہر ان کے دل میں آنے والے وسوسے کو دور کرنا چاہا ہے. ان کے جو جو اشکالات ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے، یا ان کی جو جھوٹی باتیں ہیں، ان تمام کو یہاں ذکر کر دیا. اور ان تمام کو ذکر کرنے کے بعد عقیق میں اللہ پاک فرماتے ہیں وہ یرو کس من السماء ساقطا، اگر آسمان سے کوئی چیز ان کے اوپر گر بھی جائے تب بھی وہ اس کو قبول نہیں کریں گے کہ اللہ کا عذاب ہم پر آیا ہے، اس لیے کہ اپنے کو گنہگار ہی نہیں سمجھ رہے ہیں. جیسے قوم عاد نے اللہ تبارک تعالیٰ نے جس وقت بادل برسائے، بادل کالے بجن کے بادل آئے تو انہوں نے یہی کہا ھذا عارض ممطرنا، تو اس کے جواب میں اللہ پاک نے فرمایا بل ہو مستعجل تم بھی. یہاں پر بھی فرمایا جا رہا ہے کہ مشرکین کے اوپر جب اللہ پاک کی طرف سے حالات آتے ہیں تو ان حالات کو اللہ کا عذاب یا اپنی نافرمانی کا نتیجہ نہیں سمجھتے ہیں، بلکہ کوئی نہ کوئی تاویل کر کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں. رات دن اس طریقے سے ہوا ہے، یہ کورونا اور اس کا مسئلہ بھی آیا تو عجیب عجیب قسم کی تاویلات کی، یا تو کہیں سائنسی چکر میں لگ جاتے ہیں یا پھر اپنے مذہبی اعتبار سے جو باطل نظریات ہے اس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو یقول صحاب مرحوم، یہ تو تہبتے بادل ہے جو برسنے کے لیے آیا ہے، حالانکہ وہ اللہ پاک کی طرف سے عذاب آیا ہو. تو حالات آتے ہیں ان پر بھی، دنیا میں بھی آتے ہیں، لیکن ان حالات کے آنے پر ان کو اس کا احساس نہیں ہوتا ہے. یہ احساس ہے عمل کی چنگاری جب اللہ پاک کی طرف سے نکال لی جاتی ہے تو پھر آدمی بڑے سے بڑی سزا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرنے کے بعد بھی اس چیز کا یقین نہیں کرتا ہے، یا جانتا تو ہے لیکن مانتا نہیں ہے عموماً. فضلهم حتى يلاقوا يومهم، اللہ پاک نے فرمایا کہ ان کو چھوڑ دیجئے، ان کا ایک دن آئے گا انفرادی موت کا بھی، اور اجتماعی طور پر میدان محشر بھی آئے گا. یوم لا یغنی، اس دن ان کا یہ مکر اور ان کی تدبیر کوئی کام نہیں کرے گی، اور نہ ان کو مدد کوئی کرنے والا ہوگا. اللہ تبارک تعالیٰ وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ، جیسے جیسے اعمال ہوں گے اس طریقے سے ان کو عذاب دیا جائے گا. تو عذاب دون ذالک، آخرت سے پہلے پہلے دنیا میں ہی اللہ پاک عذاب دے دیں، جیسے ایک اور آیت میں فرمایا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، تو دنیا میں بھی اور آخرت میں تو آنے ہی والا ہے.
اس طریقے سے ایمان والے کے لیے بھی فرمایا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، نیک اور صالح لوگوں کو دنیا میں بھی اللہ پاک کی طرف سے سکون اور اطمینان ملے گا اور جنت تو ملنے ہی والی ہے. ولیکن اکثرهم لا یعلمون، اکثر جانتے نہیں ہیں کہ یہ اللہ پاک کی طرف سے حالات کیوں آتے ہیں. بلکہ حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ذرا کچھ بھی انسان کے اوپر کوئی حال آتا ہے تو اس کو سوچے کہ یہ میرے کسی عمل کا نتیجہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے یہ حالات آتے ہیں. بزرگوں نے دیکھا کہ اگر سواری بھی اڑ کر جاتی تھی تو یہ کہتے تھے کہ ان کا قصور نہیں، قصور ہمارا ہے. بس بالحکم ربک، اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم پر صبر کیجئے. مراد یہ ہے کہ ان کی طرف سے آنے والے حالات کے اوپر آپ غمگین نہ ہوئیے بلکہ اطمینان رکھیے. منافق کا حال ہوتا ہے بیمار ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد اچھا ہو جاتا ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے اس کے لیے، اور ایک مومن ہے کہ جب بیماری میں مبتلا ہو تو وہ حالات کا جائزہ لے اور یہ دیکھیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے یا تو میرے گناہوں کا کفارہ ہے یا رفع درجات ہے. یہ ان کے اور مومن کے درمیان فرق ہوتا ہے. یہی جانور کی طرح مثال دی کہ جانور کو کیوں باندھا جاتا ہے، کیوں چھوڑا جاتا ہے کچھ پتا نہیں، اس طرح اس کو بھی کیوں بیمار کیا گیا، کیوں تعافیت دی گئی کچھ نہیں. حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ سلسلے میں بھی فرماتے ہیں کہ دنیا میں آنے والے حالات پر انسان غور کرے. چھوٹی سی تکلیف بھی اگر آئی ہو تو سوچے کہ میرے کسی برے عمل کی نحوست میں یہ ہوا ہے. آگے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت کو بتلایا کہ اگر اس طرح کے غمگین حالات آئے غیروں کی طرف سے یا خود اپنی بیماری یا تکلیف کی بنیاد پر تو ایسے موقع پر سب سے اچھا علاج جو ہے وہ سبح بحمد ربک حین تقوم، جس وقت نماز کے لیے کھڑے ہو اس وقت پڑھو. یہ بھی آیت کا مفہوم ہے. اس اعتبار سے ثنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایتوں میں ذکر فرمایا اور آپ نے خود پڑھا اور ہم لوگ بھی سنت کے درجے میں اس کو پڑھتے ہیں. کچھ حضرات نے فرمایا وسبح بحمد ربک حین تقوم، نیند سے اٹھنے کے وقت، اور کچھ حضرات نے کہا کہ جس وقت نیند کے لیے جاؤ بسترے پر اس وقت سبحان اللہ پڑھو. تو دونوں ہیں، نیند سے اٹھتے وقت بھی ہے اور سوتے وقت بھی ہے. اس کی تائید ایک اور روایت سے ذکر کی جا رہی ہے سبحان اللہ والحمد للہ، اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ فین عظم، نیند میں اگر اٹھ جائے اور تو یہ پڑھے، اور اگر اس کے بعد اگر اللہ نے اس کو توفیق دی اور نماز کے لیے کھڑا ہو گیا، وضو کر لیا اس نے، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی نمازوں کو بھی قبول فرماتے ہیں. مجاہد نے بھی فرمایا کہ ہر مجلس کے کفارے کے طور پر اس کو پڑھا جائے. دوسرے حضرات نے بھی اس کو ذکر فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روایت ذکر فرمائی اللہ پاک کی طرف سے اللہ انت آگے فرمائے اللہ غفر اللہ له ما كان في مجلسه، مجلس کا کفارہ ہو جائے گا. ومن الليل، رات کو بھی، مغرب کی نماز بھی رات میں شامل ہے، مغرب کے بعد کی نمازیں بھی، عشاء کی نماز بھی، اور تہجد تو ہے ہی. خود کتاب اللہ میں اللہ پاک نے ومن الليل کے ذریعے ذکر فرمایا. ادبار النجوم، ستاروں کا غروب ہونا، یہ صبح کے وقت ہوتا ہے، اس لیے صبح کی نماز مراد ہے، فجر کی دو رکعت سنتیں مراد ہے. یہ دوسرے سنن کے مقابلے میں اس کی تاکید بہت زیادہ ہے. نوافل کا لفظ عموماً بولا جاتا ہے سنتوں کے لیے بھی، اس لیے روایتوں میں اور پھر فقہا کی اصطلاح میں بھی نوافل کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. ہمارے غیر مقلدین اشکال کرتے ہیں کہ نماز جب کھڑی ہو جائے اس کے بعد سنتیں نہیں پڑھنی ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ عام سنتوں کے سلسلے میں یہی مسئلہ ہے، لیکن فجر کی سنت چونکہ اس کے بعد پھر نوافل نہیں ہوتے ہیں سورج کے طلوع ہونے تک، اور پھر قضا وقت ہو جاتا ہے، اس لیے احناف نے یہ کہا ہے کہ اگر اس کو قعدہ ملنے کا اطمینان ہے تو ایسے موقع پر وہ سنتیں پڑھ سکتا ہے. سورۃ النجم مکی ہے. امام بخاری نے روایت کی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ سب سے پہلے سورہ جس میں سجدہ نازل ہوا وہ نجم ہے. آپ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا ان لوگوں نے جو آپ سے پیچھے تھے، مگر ایک آدمی نے، میں نے اس کو دیکھا کہ اس نے ایک مٹھیلی مٹی سے پھر اس پر سجدہ کر لیا، بس میں نے اس کو دیکھا اس کے بعد کہ وہ قتل کر دیا گیا کافر ہونے کی حالت میں، اور وہ امیہ بن خلفہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. قسم ستارے کی جب کہ وہ گرے، آپ کا تمہارا ساتھی نہ بہکا ہے اور نہ بھٹکا ہے، اور وہ نہیں بولتے ہیں خواہشات سے، بلا شبہ یہ نہیں ہے مگر وحی جو ان کی طرف بھیجی جاتی ہے. امام شعبی نے فرمایا کہ خالق قسم کھاتا ہے جس کی چاہتا ہے اپنے مخلوق میں سے، اور مخلوق اس کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ قسم کھائے مگر خالق کی. اور مفسرین نے اختلاف کیا ہے باری تعالیٰ کے فرمان والنجم اذا ہوا کے معنی کے بارے میں. بس امام مجاہد نے فرمایا کہ اس سے مراد ثریا ستارہ ہے جبکہ وہ غائب ہو جائے فجر کے وقت، اور گر جائے جبکہ وہ گرے فجر کے ساتھ. اور اس کو اختیار کے اپنے ذریعے
رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اور امام سعید نے یہ سمجھایا کہ وہ زہرہ ہے، اور امام زہرہ نے فرمایا کہ وہ نجم اذا ہوا، یعنی جبکہ اس کے ذریعے سے مارا جائے شیاطین کو، اور یہ آیت کریمہ ایسی ہے جیسے کہ باری تعالیٰ کا یہ فرمان، فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم انه لقران کریم، اور باری تعالیٰ کا فرمان ما ضل صاحبكم وما غوى، یہی وہ بات ہے جس پر قسم کھائی گئی ہے، اور یہ دلیل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ کہ آپ ہدایت یافتہ ہے، حق کی اتباع کرنے والے ہیں، آپ گمراہ نہیں ہے، اور ابھی وہ آدمی ہے جو حق کے جاننے والا ہو لیکن اس سے اعراض کرتا ہو قصدن اس کے علاوہ کی طرف، پس اللہ تعالیٰ نے پاک صاف فرما دیا اپنے رسول کو گمراہ لوگوں کی مشابہت سے، جیسے کہ نصارا اور یہود کے طرح طرح کے راستے، اور وہ یہ ہے کہ چیز کو جاننا اور اس کو چھپانا اور عمل اس کے برخلاف کرنا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ شریعت عظیمہ جس کو لے کر اللہ تعالیٰ نے آپ کو مبعوث فرمایا، آپ حد درجہ استقامت، اعتدال اور درستگی پر تھے، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وما ينطق عن الهوى، یعنی آپ کوئی بات نہیں کہتے خواہشات سے اور نہ اپنے مقصد سے، ان هو الا وحی یوحا، بلا شبہ آپ وہی فرماتے ہیں جس کا آپ کو حکم دیا جاتا ہے، آپ اس کو پہنچا دیتے ہیں لوگوں کی طرف مکمل طور پر پورا بغیر کسی کمی زیادتی کے، جیسا کہ امام احمد نے روایت کیا ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں ہر چیز لکھتا تھا جو میں سنتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور میں اس کو یاد کرنا چاہتا تھا، بس قریش نے مجھے روک لیا، بس انہوں نے کہا کہ بلا شبہ تم لکھ لیتے ہو ہر چیز جو تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتے ہو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان ہے، وہ کبھی غصے میں بھی بات کرتے ہیں، بس میں رک گیا لکھنے سے، پھر میں نے یہ تذکرہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو آپ نے فرمایا کہ لکھو، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، میرے منہ سے نہیں نکلتا ہے مگر حق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کچھ میں تم کو بتلاتا ہوں تو بلا شبہ وہ اللہ کی طرف سے ہے، وہ حق ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نہیں کہتا ہوں مگر حق بات، آپ کے بعد صحابہ نے عرض کیا کہ بلا شبہ آپ کی خوشتبعی کی بات، آپ ہمارے ساتھ خوشتبعی کرتے ہیں، بلا شبہ آپ ہمارے ساتھ خوشتبعی کرتے ہیں اللہ کے رسول، تو فرمایا کہ بلا شبہ میں نہیں کہتا ہوں مگر حق بات۔ سورہ نجم سب سے پہلا سجدہ، یعنی نزول کے اعتبار سے یہ سورت نازل ہوئی ہے، اس اعتبار سے سب سے پہلا سجدہ اس کو کہا جائے، اور ہماری ترتیب کے اعتبار سے نویں پارے میں پہلا سجدہ ہے، تو یہ نزول کے اعتبار سے ہے، بات یہی ہوئی تھی والنجم اذا ہوا، اس سے پہلے بھی آ چکا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین کا جو مسئلہ پیش آیا، تلک الغرانیق الاولی وان شفاعتهن لترجى، آگے آ رہا ہے کہ نعوذ باللہ شیطان نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لو میں لو بہا کر اس طریقے سے کہا، فلولا، آگے آیت کریمہ میں بھی ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے کہ اگر وہ اس طرح کرتے ہیں تو فین سخ اللہ فی امنیتی، اللہ پاک اس کو ختم کر دیتے ہیں۔ خیر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ لوگوں نے، یعنی یہ آیات کے جو مضامین تھے انتہائی توحید کو ذکر کرنے والے تھے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کے مضامین کو پڑھا تو مشرکین بھی جو اس مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، مکی دور کا واقعہ ہے، یہ بیٹھے ہوئے تھے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو بھی سجدے میں جانے کی توفیق عنایت فرما دی۔ اب یہ چاہے قرآن کے مضامین کی بنیاد پر ہو گیا ہو یا اللہ پاک کی طرف سے ان کو تکوینی طور پر سجدے میں مبتلا کر دیا گیا، لیکن ایک شخص کو توفیق نہیں ملی، اس کا نام یا تو دو نام رکھے ہیں، یا تو امیہ کو یہ واقعہ پیش آیا، یا نیچے جیسے محسن نے لکھا ہے عتبہ ابن ربیعہ کے حوالے سے صابو نصاب لکھ رہے ہیں، تو یہ دونوں میں سے کسی ایک کے سلسلے کا واقعہ ہے، روایتوں میں آ ہی چکا ہے۔ تو اس موقع پر شیطان آپ کی لو میں لو بہا کر پڑ رہا تھا، لیکن بات یہ نہیں ہے، شیطان کا یہ اس طرح اس کو قدرت حاصل نہیں ہے، جب خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غلط طریقے سے نہیں دکھلایا جا سکتا ہے، اور اس کی وجہ یہی بتلائی، اللہ کے نام کا دھوکہ دے سکتا ہے لیکن نبی کے نام کا نہیں، اس لیے کہ نبی کو صاحب شریعت بنایا ہے، وہاں دھوکہ ہو تو آدمی گمراہ ہو سکتا ہے، اس لیے بزرگوں نے فرمایا کہ آدمی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں نظر آئے اور اس شکل میں نہ ہو جو شمائل کی روایتوں میں ہے، تو اللہ کی نبی کی ذات گرامی آئی نہ ہے، ہمارے اندر کچھ کمی ہوتی ہے تو اللہ کے نبی کی شکل بھی اسی طریقے سے ہمارے سامنے آتی ہے۔ تو بن نجم اذا ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں ستارے کی قسم کھائی، ستارے جب گرتے ہیں، ایک تو یہ بات کہ اللہ تبارک تعالیٰ مخلوق کی قسم کھائے تو اس مخلوق کی عظمت تو ہے لیکن مخلوق کے مقابلے میں، اللہ کے مقابلے میں نہیں ہے، اس لیے اس کو اختیار ہے جن جن چیزوں کی بھی قسم کھائے، لیکن عموماً کتاب اللہ نے جو قسمیں کھائی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے، وہ بڑی مخلوقات ہے اللہ پاک کی، انہی چیزوں کو جو قدرت کی دلیل ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی، ان چیزوں کو ذکر کیا، ستاروں کا طلوع اور غروب اور فجر کے وقت ان کا گر جانا، یا فجر کے وقت ان کا گم ہو جانا، یا یہ کہ اجالے کے اندر ان کا چھپ جانا، یہ ساری کی ساری واللیل اذا کنس والجوار الکنس جو آگے آیت میں آ رہا ہے، اس طریقے سے یہاں پر بھی، اچھا
کچھ حضرات نے سدی نے کہا کہ زہرا ستارہ اور مجاہد نے کہا کہ سوریا ستارہ، یہ ان حضرات کی اپنے اپنی طرف سے جو کچھ انہوں نے جانا ہے آسمانی مخلوقات کے سلسلے کا یا فلکیات کا جو علم ہوتا ہے آبزرویٹیو کا، اس کو انہوں نے جانا ہے، اس اعتبار سے وہ یہ کہہ رہے ہیں، آیت کی تفسیر نہیں ہے یہ. زحاق نے فرمایا جب شیطان کو مارا جائے، زیادہ مناسب یہ معلوم ہوتا ہے اس لیے کہ کتاب اللہ نے شیطان کے سلسلے ستاروں کے سلسلے میں تین چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہے، وہ علامات و بن نجم ہم یحتدون، ایک طرف تو وہ راستہ بتلاتے ہیں، اور سورہ صافات کے اندر ذکر کیا انا زین سماعت دنیا بزینت القواقب، آسمان کی رونق کے لیے، اور وحفظا من کل شیطان مارد، یہ تین مقاصد کے لیے، اور حدیث شریف میں فرمایا بھی کہ جو ان تین کے علاوہ سمجھے اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا. تو زیادہ مناسب ہے من نجم اذا ہوا، ستاروں کا گرنا. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر بحث بھی کی ہے، اور صحابہ کرام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ بھی پیش آیا کہ آپ نے شہاب ثاقب کے متعلق پوچھا تو آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا یا مفسرین نے جب یہ تفسیر کی تو کچھ لوگوں کو اشکال ہوا کہ ستارے تو ویسے بھی گرتے تھے آپ کی تشریف آوری سے پہلے بھی، تو اس کا جواب دیا گیا کہ ایک ہی مقصد کے لیے نہیں ہوتے ہیں، لیکن قرآن کے نزول کے بعد اللہ پاک نے ستاروں کو چونکہ مستقل شیاطین کے لیے رجم بنایا، اس لیے اس آیت کریمہ میں بھی کتاب اللہ کی عظمت بیان کرنا مقصود ہے. تو من نجم اذا ہوا کے ذریعے ان ستاروں کے متعلق جو اللہ پاک کی طرف سے شیطانی قوتوں کے رجم کے لیے استعمال ہوئے ہیں. ما ضل صاحبكم وما غوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نعوذ باللہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے بتوں نے ان کو مس کر لیا اور اس وجہ سے وہ گمراہ ہو گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی توحید کی، تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بکواس کرتے تھے. اس کا جواب اللہ پاک نے دیا کہ نہ تو وہ نعوذ باللہ گمراہ ہوئے وما غوا، اور نہ ادھر ادھر منتشر ہوئے، بلکہ وہ جو بات کہہ رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر قسم کی گمراہی والوں سے آپ کو پاک اور صاف فرمایا. نصارہ جو جیسے گمراہ ہوئے، یہودی جیسے خود گمراہ ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کی کوئی کیفیت اللہ پاک کی طرف سے نہیں ہوئی، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی بڑی عظیم شریعت لے کر نازل فرمایا. ان ہوا الا وحی یوحا، آپ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے وہ حق سبحان و تعالیٰ کی طرف سے ہی ہو رہا ہے. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. اور ان کو سکھلاتا ہے مضبوط طاقتوں والا فرشتہ جو بڑا طاقتور ہے، پھر وہ مکمل نمودار ہوا اس حال میں کہ وہ آسمان کے بلند کناروں پر تھا، پھر وہ قریب ہوا، پھر وہ نیچے اترا، پھر دو کمان کے برابر یا اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا تھا. بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی فرمائی اپنے بندے کی طرف جو کہ وحی کی، دل نے جھوٹ نہیں بولا جو آپ نے دیکھا، کیا تم ان سے جھگڑ رہے ہو اس بات پر جو وہ دیکھ رہی ہے؟ البتہ تحقیق کہ آپ نے اس فرشتوں کا ایک اور مرتبہ بھی دیکھا ہے سدرۃ المنتہا کے پاس، جس کے پاس جنت المأوی ہے، جبکہ سدرۃ المنتہا کو ڈھانپ رہی تھی وہ چیز جو کہ اس کو ڈھانپ رہی تھی. آپ کی نگاہیں نہ ہٹی اور نہ حد سے آگے بڑھی، البتہ تحقیق کہ آپ نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے کچھ نشانیوں کو بھی دیکھا. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے بتلاتے اپنے بندے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ ان کو سکھلاتا ہے شدید القوا مضبوط طاقتوں والا، اور وہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لقول رسول کریم ذی قوۃ عند ذی العرش مکین، اور یہاں فرمایا ذو مرہ یعنی قوت والا، اس کو امام مجاہد نے فرمایا، ابن عباس نے فرمایا کہ خوبصورت شکل والا، اور امام قتادہ نے فرمایا کہ خوبصورت طویل خلقت والا، اور کوئی منافق نہیں ہے دونوں قولوں کے درمیان، اس لیے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام خوبصورت اور مضبوط قوت والے تھے. اور تحقیق کی حدیث میں صحیح حدیث میں آیا ہے کہ سرکہ حلال نہیں ہے کسی مالدار کے لیے اور نہ کسی ایسے آدمی کے لیے جو تندرست مضبوط ہو. باری تبارک تعالیٰ کا فرمان فستوا یعنی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام وہ ابھی افق الاعلی یعنی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نمودار ہوئی ہے آسمان کے بلند کناروں پر. حضرت اکرمہ نے فرمایا الافق الاعلی یعنی وہ جہاں سے صبح طلوع ہوتی ہے، اور مجاہد نے فرمایا کہ وہ سورج طلوع ہونے کی جگہ ہے. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیکھا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے اصلی صورت میں مگر دو مرتبہ، بغیر پہلی مرتبہ تو جب آپ نے ان سے مطالبہ کیا نہیں ہے کہ وہ آپ کو لے کے اپنے اصلی صورت میں، بس آپ بس دونوں آسمان کے کنارے بڑھ گئے
بہرحال دوسری مرتبہ تو بلا شبہ وہ آپ کے ساتھ زوجات معراج کے لیے چل رہے تھے، بس یہی یہ بارے تعالیٰ کا فرمان ہے، وہ ہوا بالافق الاعلیٰ، اور یہ وہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اس رات کی رات میں نہیں ہوئی تھی بلکہ اس سے پہلے، اس حال میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمین میں تھے، بس جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس ان کے قریب ہوئے، پھر ان سے اور زیادہ قریب ہوئے، اور وہ اپنے اس صورت پر تھے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو پیدا کیا تھا، اور ان کے 600 پر تھے، بس ان کے 600 پر ہے، پھر آپ نے ان کو دیکھا۔ اس کے بعد ایک دوسری مرتبہ سدرۃ المنتہا کے پاس یعنی اسراء کی رات، اور یہ پہلی رویت ہے بعثت کے شروع میں بعد اس کے جب علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے پاس آئے پہلی مرتبہ، بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی فرمائی آپ کی طرف سورہ اقرا کی ابتدائی آیت تھی۔ امام حمد نے روایت کی عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے جب علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے اصلی صورت میں، اس کے 600 ان کے 600 پر ہیں، اور ہر پر اس نے اور ہر پر میں سے تحقیق کے اس نے آسمان کے بلند کناروں کو پر کر دیا تھا، اور ان کے پر میں سے گر رہے تھے رنگا رنگ مودی اور یاقوت، جس کو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ بارہ تبارک تعالیٰ کا فرمان، پکانا یعنی بس جب علیہ الصلوۃ والسلام قریب ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، جب کہ آپ زمین کی طرف آپ پر اترے، یہاں تک کہ آپ کے ان کے درمیان اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان دو کمان کے برابر کی جگہ رہ گئے تھے جبکہ وہ پھیلایا جائے، اس کو امام مجاہد امام قتادہ نے فرمایا۔ اور باری تبارک تعالیٰ کا فرمایا او ادنا، یعنی یہ صیغہ استعمال ہوتا ہے لغت میں مخبر عنہ کو ثابت کرنے کے لیے اور نفی کرنے کے لیے اس چیز اس پر ظاہر ہو، جیسے کہ باری تبارک تعالیٰ کا فرمان، ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، یعنی وہ نرم نہیں ہے پتھر کے مقابلے، بلکہ وہ اس کے مانند میں اس سے بھی زیادہ سختی میں، اس سے بھی زیادہ ہے سختی میں اور شدت میں۔ اسی طرح بھائی تبارک تعالیٰ کا فرمان، یخشون الناس کخشیۃ اللہ او اشد خشیہ، اور بھائی تبارک تعالیٰ کا فرمان، وارسلناہ الی مئۃ الف او یزید، یعنی وہ کم نہیں ہے اس سے بلکہ وہ 100,000 ہے حقیقتا یا اس پر کچھ زائد ہے، بس یہ مخبر بھی کو ثابت کرنا ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ اسی طرح اس آیت میں ہے، فکان قاب قوسین او اجرا، اور یہ وہ بات جو ہم نے کہی، یہ کہ بلا شبہ یہ قریب ہونے والا اور نزدیک ہونے والا بلا شبہ وہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تھے، اور یہی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، جیسا کہ ہم قریب ان کے حدیثوں کو بیان کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ امام مسلم نے روایت کیا اپنے صحیح ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اپنے رب کو اپنے دل سے دو مرتبہ، اپنے دل کے ذریعے سے دو مرتبہ، بس انہوں نے ان دونوں میں سے یہ ایک ہے، بس انہوں نے شمار کیا ان دونوں میں سے ایک کو۔ اور حدیث اسراء میں آیا ہے کہ پھر جبار رب العزت قریب ہوئی ہے، پھر اور قریب ہوئے، اس لیے تحقیق کے بہت سے لوگوں نے کلام کیا ہے اس روایت کے متن کے سلسلے میں۔ پھر اگر یہ بات صحیح بھی ہو تو یہ محمول ہوگی دوسرے وقت پر، دوسرے واقعے پر، نہ یہ کہ یہ اس آیت کی تفسیر ہو، اس لیے کہ یہ ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو زمین میں تھے نہ کہ لیلۃ الاسراء میں، اس لیے اس کے بعد فرمایا وَلَقَدْ رَأَوْا نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى، بس یہی لیلۃ الاسراء ہے، اور پہلا جو ہوا، پہلا واقعہ جو ہوا وہ زمین میں ہوا۔ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کے بارے میں فرمایا، فکان قاب قوسین او ادنا، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جبرائیل کو دیکھا اور ان کے 600 پر ہے۔ امام بخاری نے روایت کیا حضرت شیبانی سے، فرمایا کہ میں نے ایک دی علم عالم سے پوچھا بارے تعالیٰ کے فرمان، کہ میں نے زیر سے پوچھا بارے تعالیٰ کے فرمان، فکان قاب قوسین او ادنا فوحا الی عبدی ما وحا کے بارے میں، تو انہوں نے فرمایا کہ ہم کو حضرت عبداللہ حدیث بیان کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے 600 پر ہے۔ بس اسی بنا پر ہم نے ذکر کیا کہ باری تعالیٰ کا فرمان فوحا الی عبدہ ما وحا کے معنی یہ ہوں گے کہ پس جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے وحی کی اللہ کے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، جو کہ وحی کی، یا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی فرمائی اپنے بندے کی طرف، اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، جو کہ وحی کی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے سے، بس یہ دونوں معنی صحیح ہے۔ پر باری تبارک و تعالیٰ کا فرمان، ما تدب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى، امام مسلم نے فرمایا ابو العالیہ سے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، ما تدب الفؤاد ما رأى ولقد رآه نزلة أخرى، فرمایا کہ آپ نے ان کو اللہ کو لکھا اپنے دل کے ذریعے سے دو مرتبہ، اور تحقیق ان کی مخالفت کے ابن مسعود وغیرہ نے، اور دوسرا تم اور جن لوگوں نے روایت کیا ہے آپ کے بارے میں آنکھوں سے دیکھنے کے بارے میں، تحقیق انہوں نے بہت غریب بات کہی ہے۔ اور امام بغوی کا قول اپنی تفسیر میں کہ وہ فرماتے ہیں کہ ایک جماعت گئی اس بات کی طرف کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے، اور یہی حضرت انس، حضرت حسن، حضرت اکریمہ کا قول ہے، اور اس میں نظر ہے اللہ اعلم۔ علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى۔ سورہ والنجم کے سلسلے میں مولانا ضیاء الرحمن قاسمی صاحب کا کہنا ہے، خطبات قاسمی کے مصنف بہت اچھا جملہ کہا ہے کہ یہ جتنی بھی عبادتیں ہیں آیات ہیں، عجیب و غریب عشق اور محبت اور اللہ تبارک تعالیٰ
یعنی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو راز و نیاز کی ہے، عاشق اور معشوق کے درمیان جو ہوتا ہے، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بیان عاشق و معشوق رمزیز کرامن کاتبی راہم خبر نیز. خیر یہ تو مبالغہ کیا ہے، کرامن کاتبین کو تو سب ہی پتہ چل جاتا ہے، لیکن یہ کہ عاشق و معشوق کے اشارے ایسے ہوتے ہیں. تو مولانا ضیاء الرحمن قاسمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی طرح فرمایا، ضمائر کے مرجع کا پتہ ہی نہیں چلا کہ کون سی ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی، انتہائی اجمال کے ساتھ، جیسے علمہ شدید القوا کے بعد آگے ما کذب الفؤاد ما رآ فتمارونہ علی ما یرا ولقد رآہ نزلۃ تو رآہ میں ہا کی ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے، جیسے یہاں اس کا اختلاف ہوا، عبداللہ ابن عباس ایک طرف ہے اور دوسری طرف دیگر صحابہ کرام ہے، تو ان کا یہ فرمانا ہے کہ اللہ پاک نے خود اس کلام کو فرمایا ہی ایسا عجیب و غریب ہے، اور اسی لیے امامت کے لیے نمازوں کے اندر ان کو اس صورت کو رکھا گیا ہے، کثرت سے لوگ پڑھتے ہیں. ایک تو اسی وجہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک تعالیٰ کے تعلق اور ان کے درمیان کے جو مسائل ہیں ان کو بہت لطیف پیرائے میں ذکر کیا، فکان قاب قوسین او ادنا، دو کمان کے درمیان کا جتنا فاصلہ ہوتا ہے اتنے قریب آپ سے ہو گئے، اب کون ہوا یہی معلوم نہیں. البتہ اکثر مفسرین کا کہنا ہے کہ یہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہی مراد ہے، علمہ شدید القوا کے ذریعے، اس لیے کہ ان ہوئے اللہ وحی یوحا، آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے تو کون لا رہا ہے، کس کے ذریعے آ رہی ہے، تو علمہ شدید القوا. دوسری آیت کریمہ میں بھی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف فرمائی ہے، انہ لقول رسول کریم، اور حضرت قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا پورا ایک خطاب ہی ہے، عقل نقل اور استناد کی روشنی میں اسلام کی سچائی کو ثابت کیا. تو عقلی اعتبار سے بھی، نقل کے اعتبار سے بھی، اور سند کے اعتبار سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو معاملہ ہے وہ خیر. تو قرآن کریم کی دوسری ایک آیت میں وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ، ان چار آیتوں کے ذریعے اللہ تبارک تعالیٰ نے بھیجا، جبرائیل کو واسطہ بنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر کے اوپر اس کو اتارا گیا. نزل بہ الروح الامین، روح الامین ہی اس کو لے کر آئے. تو خود جبرائیل علیہ السلام کتنے مضبوط ہے اس کو ذکر کرنا ضروری ہے کہ نعوذ باللہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آئے اور بکریاں کھا جائے اللہ کی وحی کو، جیسے شیعوں کی یہاں نعوذ باللہ غلط قسم کی باتیں مروی ہے حضرت عائشہ کی بکری کے متعلق، تو یہ اس طرح کی بکواسات ہے. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کتنی قوت اور طاقت والے ہیں، قرآن کریم کی اس آیت میں علمہ شدید القوا، جس ذات نے پیدا کیا وہ ان کی قوت کی شدت کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں. تو بدن کا تناسب بھی اعضاء کا ان کا بڑا مضبوط تھا اور اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے قوت بھی دیے گئے تھے. چنانچہ دوسری ایک آیت میں بھی قوت عند ذی العرش مکین بھی فرمایا، اور اسی طریقے سے یہاں پر آگے ذو مرۃ فاستوى، یہ ذو مرۃ اس کا معنی بھی قوت والے، مجاہد نے یہی فرمایا، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں خوبصورت تھے. تو جبرائیل علیہ السلام میں دونوں صفات موجود تھی، خوبصورت بھی اللہ پاک نے بنایا تھا اور قوت اور طاقت والا بھی بنایا تھا. قوم صدوم کی بستیوں کو جو آپ نے اٹھایا، تو مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ بالکل چھوٹی جو انگلی ہے اس کے اوپر اٹھایا تھا، اور فجعلنا عالیہا سافلہا، پوری بستی کو ادھر ادھر کر دیا. تو اللہ پاک نے اتنی قوت حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دی تھی. حضرت لوط علیہ السلام کے مہمان بن کر آئے تھے اور اس موقع پر بھی شرارت کی ان کے گاؤں والوں نے، تو وہاں بھی آیتوں میں اور اس کی تفسیر میں روایتوں میں آتا ہے کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے تھوڑا سا حصہ کیا تو یہ سب کے سب نابینا ہو گئے، ان کی روشنی آپ نے چھین لی تھوڑی دیر کے لیے. اسی طرح لفظ جو مرتن آیا، حدیث شریف میں بھی یہ لفظ آتا ہے، ولا لیجی مرتن سبیین، مرتن سبیین، صدقہ مالدار کے لیے بھی حلال نہیں ہے اور مضبوط طاقت والے کے لیے بھی نہیں. جبرائیل علیہ السلام کے لیے بھی جو مرتن کا لفظ آیا، یہ حدیث شریف میں بھی استعمال ہوا ہے وہاں دوسرے مفہوم کے لیے. فاستوى، جبرائیل علیہ السلام ٹھیک ہو گئے، وہو بالافق الاعلی، اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آسمان پر تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، افق اعلیٰ تو اوپر ہے، افق اعلیٰ کس کو کہا جائے، اس کی تفسیر میں کچھ حضرات نے کہا کہ سورج طلوع ہوتا ہے وہ جگہ مشرق میں، اور التی یتی منہ الصبح، اس کا بھی یہی معنی ہے، فجر وہیں سے، صبح صادق بھی وہیں طلوع ہوتی ہے. آگے اس کے بعد یہ ہے کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، اس کا ان آیات میں تذکرہ ہے، یا اللہ تبارک تعالیٰ کو دیکھنے کا تذکرہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن مسعود وغیرہ کی مختلف روایتیں ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نورن انا اراہ، ایک نور ہے جس کو میں کیسے دیکھوں، اور کچھ حضرات نے پڑھا نورانیون رآہ، کہ نور تھا جس کو دیکھا. لیکن اکثر مفسرین اس جگہ پر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے دیکھنے کی گفتگو کرتے ہیں، اس لیے کہ آگے جو آیت کریمہ میں آیا
وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى، تو وہ تو رؤیت الٰہی نہیں ہے، اس لیے کسی وجہ سے پہلے کو اور دوسرے کو مناسب معنی میں لینا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کے لیے لیا جائے، اس پر کوئی بحث نہیں۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ رؤیت الٰہی آپ کو معراج میں ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ مسئلہ ایسا ہے کہ اس کا تعلق ہمارے اعتقادی بنیاد پر نہیں ہے، ہو گئی ہو تب بھی کوئی اشکال نہیں ہوتا ہے رؤیت ہوئی ہو تو، اور اگر نہیں ہوئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرف کلام ضرور ہوا لیکن رؤیت براہ راست نہیں ہوئی تو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، تو ہوئی ہو تو بھی اور نہ ہوئی ہو تو بھی۔ اس لیے صحابہ کی دونوں جماعتیں، عبداللہ ابن عباس کے یہاں رؤیت ہونے کی باتیں ہو رہی ہے اور حضرت عبداللہ ابن مسعود وغیرہ فرماتے کہ نہیں، یہ پوری آیت کا سیاق و سباق حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے ہے اور خود آیت سے بھی یہی پتا چلتا ہے۔ پھر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی اصلی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ دیکھا، پہلے ایک مرتبہ دیکھا جب پہلی مرتبہ وحی نازل ہو چکی تھی، اس کے بعد پھر اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام اجیاد میں تھے۔ اجیاد یہ باب عبدالعزیز کے پاس والا حصہ کو کہا جاتا ہے، وہاں ہاسپٹل بھی تھا، آپ تو توڑ دیا اس کو، اجیاد ہاسپٹل گئے بھی ہیں ہم وہاں۔ تو پہلے یہ باب عبدالعزیز کا جو دروازہ ہے اس کے پاس ہی شیعوں کا بہت بڑا رباط بھی تھا، پھر ان کو بعد میں دوسری جگہ دیا گیا، یہی ہماری جو بوری ہے داؤدی بورا لوگ ان کا، اور ہم نے دیکھا بھی تھا بہت بڑی شاندار عمارت تھی، ہم لوگوں کا بھی تھا سنیوں کا بھی، لیکن ادھر ادھر ہو کر منتشر ہو گیا۔ کئی سال پہلے ساروت کے ایک صاحب ہے بانا، اسماعیل بانا صاحب، وہ وہاں حکومت کے سچیو تھے چمن لال پٹیل کے زمانے میں، تو انہوں نے وہاں سے ایک خط نکالا تھا، وہ خط مولانا مفتی احمد صاحب کے بھائی مولوی محمد صاحب میرے پاس لائے تھے اور مجھے بتلایا تھا، اس خط کے اندر ہمارا جو سنیوں کا جو تھا حکومت کے اس زمانے کے مسلم بادشاہوں کی طرف سے دیا گیا تھا کہ یہاں کے گجرات کے لوگ حج کے لیے جائے تو وہاں اترے ٹھہرے، تو اس وقت کا تھا، لیکن اس کو صرف نظر کر دیا گیا، حکومت کے پاس وہ کاغذ کے لیے کوئی کارروائی کرنے والا بھی نہیں، اور کتنے سال ہو گئے، وہ جگہ کہاں کی یہ بھی معلوم نہیں، اس پر کتنے مالکان کی تبدیلی ہو گئی، اس لیے حکومت چھوٹ جاتی ہے۔ تو فاوحا الی عبدہ ما اوحا، اللہ تبارک تعالیٰ کی رؤیت مراد نہیں ہے بلکہ، تو یہ مقام اجیاد میں آپ کھڑے تھے اور اچانک آسمان کی طرف آپ کی نگاہ بلند ہوئی تو کرسی پر بیٹھے ہوئے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ نے دیکھا۔ یہ ہے پہلی وحی کے بعد تھوڑے دنوں کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ذکر کیا ہے روایتوں میں، بخاری میں بھی یہ روایت ہے۔ دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جبکہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے ساتھ معراج کے سفر میں گئے، اور جب وہ سدرۃ المنتہا جو ان کی انتہا تھی بیری کے درخت کے پاس، وہاں جبرائیل علیہ السلام ٹھہر گئے اور وہاں بھی آپ نے ان کو اصلی حالت میں دیکھا۔ اندہا جنت المعوا، یہ سدرۃ المنتہا کی تشریح اور وضاحت ہو رہی ہے۔ اذ یخشى السدرۃ ما یخشى، یہ سدرۃ المنتہا جو جھاڑ ہے بیری کا، اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت شاندار اس کو بنایا ہے اور بہت لمبا چوڑا ہے، کتنی میل کی مسافت تک وہ چلتا ہی رہتا ہے، اس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے سونے کے پتنگے بنائے ہیں اور وہ چمکدار ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر وہ بھی دیکھا، ما یخشى، سدرا کو ڈھانپا ہوا ہے، سونے کی، دنیا میں سونے کی چیز تو زندہ نہیں ہوتی ہے لیکن وہاں وہ زندہ مخلوق ہوگی اور پھر اس کے اوپر سونا ان کے جسم پر ہوگا، جیسے سونے کی ٹڈیاں اللہ پاک نے اپنے نبی کے لیے برسائی۔ ما زاغل بصر و ما طغى، نگاہ ادھر ادھر نہیں ہوئی، جتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل علیہ السلام کو دیکھنا تھا، جس کیفیت کے ساتھ دیکھنا تھا اسی کیفیت کے ساتھ دیکھا۔ لقد رآ من آیات ربہ الکبریٰ، علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، زاغ کا لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے، یہ اسی آیت سے لیا۔ ایک مرتبہ سالانہ جلسے کے موقع پر تین چار سال پہلے حضرت مولانا قمر الزمان صاحب بھی تشریف فرما تھے اور دعوت و تبلیغ کے احباب کا کندھاری میں ان کا وہاں مشورہ تھا، تو مولانا اسماعیل صاحب گدرا وغیرہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، ایک ساتھی تھے ایک مولانا، اب وہ زاغ فارسی میں پڑا ہوا تھا، قرآن کی آیت سے مناسبت کم تھی، تو وہ شعر جو اقبال کا لکھا ہوا تھا اس پر انہوں نے مجھے کہا کہ یہ زاغ یہاں قبضے کا کیا جوڑ ہے، میں نے کہا یہ اقبال کا شعر ہے اور وہ تلمیحات قرآن والے ہوتے ہیں۔ ابھی دو تین دن پہلے کسی نے بھیجا کہ علامہ اقبال کے پاس ایک انگریز آیا اور اس نے کہا کہ یہ شاعری آپ کہاں سے کرتے ہو، آپ کے پاس تو لمبا چوڑا کتب خانہ ہوگا، تو گھر میں لے گئے اور ریال کے اوپر قرآن شریف پڑا ہوا تھا، کہا میرا کتب خانہ یہی ہے،
خیر واللہ عالم. لیکن اتنی بار ضرور ہے کہ اقبال کے اشعار میں حضرت مولانا نے نقوش اقبال مولانا علی میاں ندوی صاحب نے لکھا ہے, اور ایک صاحب نے اقبال کی شاعری میں قرآنی تلمیحات اس عنوان سے کتاب ہی لکھی ہے. تو یہ ماں زاغت سے مراد وہ ہے نگاہ کا تیرا نہ ہونا, اور وہ بیچارے ذات کو سمجھ رہے تھے فارسی کہتے وقت. لقد رآ من آیات ربہ الکبرى, اللہ پاک کی بڑی بڑی نشانیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں دیکھی, جنت جہنم کا مشاہدہ کیا, گناہوں کی سزاؤں کو حسی طور پر اپنا مشاہدہ کر کے آپ نے دیکھا. آگے اس کے بعد یہ جو لفظ آیا فکان قاب قوسین او ادنا, دو کمان کے برابر یا اس سے بھی کم, یہ تعبیر ہوتی ہے اس طریقے سے ادا کرنے کی کہ پہلے اس چیز کو ذکر کرے پھر اس سے بھی کم کو ذکر کرے. اچھا, لیکن یہ جو او ادنا لفظ او جو آیا, یہ یہاں پر تو الگ مفہوم کے لیے آیا ہے دو کمان یا اس سے کم, لیکن دوسری آیت کریمہ میں ثم قصد قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارۃ او اشد قسوۃ, پتھر کے برابر یا اس سے بھی زیادہ سخت. تو ما ہی بی الین من الحجارہ, پتھر سے کوئی زیادہ نرم نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ. او تزیر علیہا فی الشدت والقسوت, جس صفت کو ذکر کیا گیا ہوگا اس صفت کی مناسبت سے آیت کا بعد والا جملہ مراد ہوگا. پہلے کا وہ قوسین کے بعد او ادنا کہا تو کم سے کم مقدار بتلانی ہے, اور یہاں پر کل حجارہ کے وشد قسوہ میں بھی کل حجارہ پتھر بتلانا ہے بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سختی بتلانی ہے. یہ تو سمجھ میں آیا یخشون الناس کخشیت اللہ وشد خشیہ, یہاں پر بھی یہی ہے, عام لوگ جس طرح ڈرتے ہیں اس سے بھی زیادہ یہ ڈرتا ہے. اسی طرح الامیت الفن او یزیدون, حضرت یونس علیہ السلام کے متعلق فرمایا یہ طلاق آدمیوں کی طرف بھیجے گئے او یزیدون بلکہ اس سے بھی زیادہ. ایک تو خود اردو زبان کا محاورہ ہے کہ پہلے یہ بولیں گے کہ یہ چیز ایسی ہے, نہیں بلکہ ایسی ہے, تو نہیں بلکہ میں کوئی استدراک نہیں ہے, جاننے والا پہلے بھی جانتا تھا لیکن مبالغے کے لیے اس طرح بولا جاتا ہے. اسی طریقے سے یہ آیت کریمہ فکان قاب قوسین او ادنا, اس کی ایک اور مثال ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہ. اب یہ فوق کا لفظ آیا تو ظاہر میں کوئی یہ سمجھے کہ مچھر یا اس سے بڑا, بڑا نہیں ہے, فوقہ سے کمی میں اس سے بھی بڑی کمی, یہ مراد اس طرح یہاں پر بھی ہے. امام ترمذی نے روایت کیا کہ حضرت کریمہ سے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کو دیکھا, میں نے عرض کیا اللہ, کیا اللہ تعالیٰ نہیں فرماتے ہیں لا تدرک الابصار وهو يدرک الابصار, فرمایا تیرا برا ہو یہ تو اس وقت ہو, شاگردوں کو برا نہیں کہتے, تیرا بھلا ہو یہ تو اس وقت کی بات ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اس نور کو ظاہر کرے گا جو کہ ان کا اصل نور ہے, اور تحقیق اپنے رب کو دیکھا دو مرتبہ. اور یہ بھی فرمایا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے حضرت کعب سے عرفہ میں, بس ان سے پوچھا کسی چیز کے بارے میں, بس تکبیر تکبیر پر یہاں تک کے پہاڑ اس سے گونج اٹھے. ابن عباس نے سألہ عن شیء تو حضرت کعب سے یہاں تک کے پہاڑ گونج اٹھے, پس ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بلا شبہ ہم بنو ہاشم ہیں, پس حضرت کعب نے فرمایا کہ بلا شبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقسیم کیا ہے اس کی ریوت کو اور اپنے کلام کو محمد اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان, پس موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کلام کیا دو مرتبہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا دو مرتبہ. حضرت مسروق نے فرمایا کہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا, پھر میں نے عرض کیا کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا ہے, تو حضرت عائشہ فرماتی ہے البتہ تحقیق کہ آپ نے ایسے جس کے بارے میں کلام کیا ہے کہ جس سے میرے رونگ پہ کھڑے ہو گئے, پھر میں نے عرض کیا کہ ٹھہر جاؤ میں تھوڑی دیر سے ہاں ٹھہر جاؤ, پھر میں نے ایک آیت کلمہ پڑھی لقد رآ من آیات ربہ الکبرى, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم کدھر چلے جا رہے ہو, بلا شبہ وہ جبرائیل ہے جو سب آپ کو بتلائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اپنے رب کو, یا کوئی چیز کو چھپایا جس کا اللہ تعالیٰ نے کو حکم دیا ہے, یا یہ کہ آپ ان پانچ باتوں کو جانتے ہیں جس کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث, بس تحقیق کہ اس نے اللہ پر بڑا جھوٹ مانا, اور لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا اور آپ نے ان کو نہیں دیکھا اپنے اصل صورت میں مگر دو مرتبہ, ایک مرتبہ سدرۃ المنتہا کے پاس اور ایک مرتبہ مقام اجیاد میں, اور ان کے 600 پر ہیں, تحقیق کہ انہوں نے آسمان کے کناروں کو بھر دیا تھا. اور امام نسائی نے روایت کے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ فرمایا کیا تم تعجب کرتے ہو کہ خلت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہے اور کلام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اور وہ رویت محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے, اور صحیح مسلم میں ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا کہ میں نے عرض کیا رسول میں نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ کیا آپ نے اپنے رب کو لکھا ہے, تو آپ نے فرمایا وہ تو ایک نور ہے میں کیسے اس کو لکھ سکتا ہوں, اور ایک روایت میں ہے کہ میں نے نور کو لکھا, اور ابن ابو حاتم نے روایت کیا عباد بن منصور رضی اللہ
اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں نے حضرت اکریمہ سے پوچھا باری تعالیٰ کے فرمایا ماں کذب الفؤاد ما رآ کے بارے میں، تو حضرت اکریمہ نے فرمایا تم یہ چاہتے ہو کہ میں تم کو بتلاؤ کہ تحقیق اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا ہے؟ میں نے کہا جی ہاں. آپ نے فرمایا کہ تحقیق کے انہوں نے اللہ کو دیکھا ہے، پھر تحقیق کیا آپ نے دیکھا ہے؟ فرمایا کہ پھر میں نے اس کے بارے میں حضرت حسن سے پوچھا، بس فرمایا کہ تحقیق کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے جلال کو اور اللہ کی عظمت کو اور اللہ کی کبریائی کو دیکھا ہے. جہاں تک وہ حدیث جس کو امام احمد نے روایت کیا ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے میرے رب کو دیکھا، اس لیے کہ اس اسناد کی حدیث صحیح شرط پر ہے، لیکن یہ مختصر حدیث منام کے مقابلے میں، جیسا کہ اس کو روایت کیا امام احمد بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس میرا رب آیا بہترین صورت میں، میرا گمان یہ ہے کہ اس سے مراد خواب کا واقعہ ہے. بس فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ نے کہ محمد کیا تم جانتے ہو کہ کس چیز کے بارے میں ملائی اعلیٰ جگڑ رہی ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ آپ نے عرض کیا کہ میں نے کہا کہ نہیں. آپ نے فرمایا کہ میں نے عرض کیا کہ نہیں، بس آپ نے اپنا ہاتھ میرے دونوں کندھوں کے درمیان رکھ لیا، یہاں تک کہ میں نے اس کی برودت کو محسوس کیا میرے سینے کے درمیان، یہ آپ نے نہڑی فرمایا. پھر میں نے وہ تمام چیزوں کا علم مجھے ان تمام چیزوں کا علم ہو گیا جو آسمان اور زمین میں تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محمد کیا تم جانتے ہو کہ اس چیز کے بارے میں ملائی آنا جگڑ رہی ہے؟ تو آپ حجت بازی کر رہی ہے. آپ نے فرمایا کہ میں نے کہا کہ جی ہاں وہ حجت بازی کر رہے ہیں کفارات کے بارے میں اور درجات کے بارے میں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کفارات کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ میں نے کہا کہ وہ مساجد میں تیرنا ہے نماز کے بعد، اور پیر پر چل کر جانا ہے جماعتوں کی طرف، اور اچھی طریقے سے وضو کرنا ہے ناگواری کی حالت میں، اور جو سب یہ کرے گا تو اچھی زندگی گزرے گا اور اچھی حالت میں موت پائے گا، اور اس کی غلطیوں سے وہ ایسا پاکسر ہو جائے گا جیسا کہ اس کو آگے اس کی والدہ نے جنا ہو. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا آپ کہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھو اللہم انی اسألک فی عمل الخیرات و ترک المنکرات و حب المساکین و اذا اردت بعبادتک فتنة ان تقبضنی الیک غیر مفتونی. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں بھلائیوں کے کرنے کا اور برائیوں کے چھوڑنے کا اور مسکینوں سے محبت کرنے کا، اور جب آپ چاہے اپنے بندوں کو کسی فتنے میں مبتلا کرنے کا یہ کہ مجھے اپنی طرف اٹھائے بغیر فتنے میں مبتلا کیے ہوئے. اور فرمایا کہ درجات، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ درجات سے کیا مراد ہے؟ تو فرمایا کہ کھانا کھلانا اور سلام کو پھیلانا اور رات کے وقت نماز پڑھنا، یہ ہر ایک لوگ سوئے ہوئے ہو. بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى. یہی دوسری مرتبہ کا واقعہ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جبرائیل علیہ السلام کو اپنی صورت پر، جس پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا تھا، اور یہ اسراء کی رات تھی. امام احمد نے روایت کیا عامر رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ حضرت مسروق آئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، پھر آپ کے ام المؤمنین جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اپنے رب تبارک و تعالیٰ کو، آپ فرماتے کہ سبحان اللہ، البتہ تحقیق کے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اس بات سے جو آپ نے کہی. کہاں تم ہو؟ تین چیزیں ایسی ہیں جو تم کو بیان کرے تو تحقیق اس نے جھوٹ بولا، جو تم سے بیان کرے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اپنے رب کو تو تحقیق اس نے جھوٹ بولا. پھر یہ آیت کلمہ پڑھی لا تو بالکل ابصر وہ ہوئی بالکل ابصر وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحی او من وراء حجاب. اور جو تم کو بتلا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں اندھیر کے بعد کے بارے میں، تو آپ تو اس نے جھوٹ بولا. پھر یہ آیت کلمہ پڑھی ان اللہ عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام. اور جو آپ کو بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق کے چھپایا ہے تو تحقیق اس نے جھوٹ بولا. پھر آپ نے یہ آیت کلمہ تلاوت فرمائی یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. اور لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو دیکھا اپنی اصلی صورت میں دو مرتبہ. امام احمد نے بھی روایت کے حضرت مسروق سے فرمایا کہ میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا، پھر میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نہیں فرماتے ہیں ولقد رآہ بالافق المبین ولقد رآہ نزلۃ اخرى. بس فرماتی ہے کہ میں ہی امت میں سب سے پہلی وہ ہوں کہ میں نے پوچھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں، بس آپ نے فرمایا کہ بلا شبہ وہ تو جبرائیل ہے، میں نے اللہ کو ان کو نہیں دیکھا ہے ان کی اصلی صورت میں جس پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا مگر دو مرتبہ، اور آپ نے دیکھا کہ وہ آسمان سے اتر رہے ہیں زمین کی طرف اس حال میں کہ آپ کی عظیم خلقت نے بھر دیا ہے اس خلا کو جو آسمان و زمین کے درمیان ہے. اور امام مجاہد نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے فرمانے ولقد رآہ نزلۃ اخرى، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جبرائیل علیہ السلام کو اپنی اصلی صورت میں دو مرتبہ. اور باری تبارک تعالیٰ کا فرمایا اذ یخشى السدرۃ ما یخشى، تحقیق گزر چکا حدیث اسلامی کہ اس کو فرشتوں نے دھانپ لیا تھا کوؤں کی طرح، اور اس کو ڈھانپ لیا تھا اور اللہ تبارک تعالیٰ کے نور نے، اور اس کو ڈھانپ لیا تھا مختلف رنگوں نے جس کو میں نہیں جانتا کہ وہ کیا ہے. امام احمد نے روایت کیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء کرائی گئی تو آپ کو لے کر پہنچے سدرۃ المنتہا تک، اور یہ قافلہ آسمان میں وہ جگہ ہے جہاں لے کر چڑھا جاتا ہے زمین کی چیزوں کو، پھر وہاں سے اس کو قبضے میں لے لیا جاتا ہے، اور جہاں تک اور اس جگہ جہاں تک
ختم ہوتی ہے جہاں سے زمین کی طرف وہ چیزیں اتاری جاتی ہے جو اس کے اوپر سے ہے، پھر وہاں سے اس کو قبضے میں لے لیا جاتا ہے۔ اذ یخشی دردمایا فرمایا کہ وہ سونے کے پروانے ہے، اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تین چیزیں دی گئی، پانچ وقت کی نمازیں دی گئی اور خواتین سورہ بقرہ دی گئی، اور آپ معاف کر دیے گا ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ کا شرک نہیں کرتے ہیں آپ کی امت میں سے، یعنی گنہگار لوگ۔ امام مجاہد سے فرمایا کہ سدرۃ المنتہی کی ٹہنی یا موٹی یا کچھ اور زبردست کی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا اور اپنے رب کو دیکھا اور اپنے رب کو دیکھا دل کے ذریعے سے۔ ابن زید نے فرمایا کہ کہاں گیا ہے اللہ، پوچھا گیا اللہ کے رسول وہ کون سی چیز ہے جو آپ نے دیکھی جو اس سدرا کو اس بیری کے ساتھ جھانپ رہی تھی، جھانپ رہی تھی سدرۃ المنتہا کو، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ اس کو جھانپ رہی ہے سونے کے پروانے، اور میں نے ہر پر پتنگے بولو سونے کے پتنگے، اور میں نے دیکھا اس کے پتوں میں سے ہر پتے پر ایک فرشتہ جو کھڑا ہو کر اللہ تبارک تعالیٰ سے بھی بیان کر رہا تھا۔ بارہ تبارک تعالیٰ کا فرمان ما زاغت بصر، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ کی نگاہ دائیں بائیں نہیں گئی، وما دغا، اور نہ ہنستے آگے بڑھے جس کا اللہ تعالیٰ نے کو حکم دیا، اور نہ سوال کیا اس سے بڑھ کر جو آپ کو دیا گیا، اور کیا خوب کہا جو ناظم نے شعر پڑھا کہ آپ نے جنت المأوا کو دیکھا اور اس کے اوپر کی چیز کو دیکھا، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے اس کے علاوہ جو آپ نے نہیں دیکھی تو آپ پریشان ہو جاتے۔ بارہ تبارک تعالیٰ کا فرمان لقد رأى من آیات ربه الکبرى، یہ صحیح ہے جیسے کہ بارہ تبارک تعالیٰ کا فرمان لنریہ من آیاتنا، یہ دلالت کرتی ہے ہماری قدرت پر اور ہماری عظمت پر۔